جعل نبيه آدم بين الماء والتين. والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. وأولياء أمته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم كتاب الله ونورا مبينا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. رب العزت اس کی دوری سر آپا ہدایت کے نام سے کہ قرآن مجید فرقان حمید یا قرآن کو عبادی نام اسی اصل محقق نہ ہونا قرآن القدیم بڑی عزت والا شان والا قرآن کو بھی پھر کتاب مخنوم اسی کا شوشت نیم وہ ہے محفوظی طرف سے بھی لا یمس ویت المتحرون مطلب پاک یتنب نا لما رسول یعنی مسلون عزب کسبی در اتیس نا یا قصر و تنزیم و رب العالمین و رب العالمین اسی نبی بسی رب و عزت اسی بے سر آپا ہدایت نماشت کلام مبین کی مطالع چیز نیسی طرف دا اللہ رب العزت خداوند عالم طرف لنا شزده سو وقتی هدایت نور کن نجات نور کن قرآن عدی طرف لنا تشریف عالمی سو وقت تک چیز نیز طرف لنا حتما نشان دهید. تو رب العزت اسی قلید سرابا هدایت مناسبی طرف نور کن لقد جا من تحقیق اور سوی طرف لنا جیتی طرف کتاب اللہ خداوند عالمی کتاب کو خداوند عالمی دستور کو آئین کو شرکو و نور مبین اور دیوار سراسر ہدایت نور جی مفسرین رضان اسی دی نور مبین کو المختا مطلب کو مقصد کو سنین در وچن در ذات رسولی اور چن کو کلام الہی اور دوسرا ذات رسول خداوند عالمی طرف مانا واضح روشن نور بن کر بنیدہ انسانی رشد و ہدایت کی بھر خدا من کے عالم اپنی راشدی کسی مقبول جاتا تو دے سرابا نور مردر کی دے حسنی یو غریب خدایت کے غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم پہ ذات حیات کو عالم اسلام یہ معاملات انہوں کہ یہ امینہ حرائب کے غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نورینا بشری اسلامی درمیان کی مدیا مقاتل فکر کو نادے کی مدیو کا اختلاف سوس اختلاف سوس کی محمد بشری اور محمد بشر امت پتی دے خصوصیت کو ساتھ قرآن کریم بھی واضح انداز کا بیان کس اور محمد نور امت پتی دے خدا و تعالیٰ سے قرآن کریم بھی واضح انداز کا بیان کس لیکن کیوں ایک فرق کو ہر مقاتل و فکری مختلف کتر کولا مطالعہ کا جس طرح جی مسکی درمیان فرق کو واضح محسوس کیا
أحياناً يرأس المتأخرين شاه سيد محمد نور نبر الله وقال أعلى الله مقام الأمر كسل المتعلم محمد نور سعيد أول محمد بشير سعيد شاه قرآن الكريم من سورة كامل قل إنما أنا بشر مثلكم راجع عمر بحرا قسم کو یا حبیب جان قسم انما چھپکی کا شکمت انا بشر مسا بشر ترخان تفسیر ہو کی بشر اور نور تفسیر راہی قسم کو چھپ کو خدا کلام اللہ کو چھپ کو نور تو خدا من تعالی محمد والا شریف ذات کو سکی دنیا کائنات کا بشر اقسام خیلق پیدا رس چھپ پر ازر خاکی بشر چھپ پر ازر مائی بشر چھپ پر ازر ناری بشر چھپ پر ازر نوری بشر خاکی بشر کو سکی دنیا حضرت آدم صفی اللہ خاکی بشر آدم نحوا خاکی بشر رسول یعنی زمین کا صدر سخت کا سرچس اور حضرت آدم بار نو بھر تب بھی انسان کو چکس مائی بشر سورہ اقرا بسم ربک الذی خلق باری ہو دین انسان تخلیق انسانیت باری ہو انسان پانی سے پیدا ہو وہ حضرت مائی بشر پھر مائی بشر اس سلسلہ چلائے شخص اور تمام بھرشتوں ساما چین در بچن نرے نوری بشر اور جنات نامی بشر خاکی بشر مائی بشر نوری بشر اور نامی بشر اور یہ تمام بشر ان ساموں میں سے افضل ترین بشر کو سین در بچی کرے خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رب حدیث پاکی کسل مطابق قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کسل مرا چین در بچی کرے انا و علی و نور واحد من علی نور چی کسل لہذا نوری خاکی مائی ناری تمام بشر کو بچے محمد و علی خیر البشر محمد نے علی چین دے بچی نارے مائی خاکی نوری ناری تمام بشر ان پر سے افضل ترین بشر قرار دیا چاہ در بچی نارے خدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنی رب کے ذات تیر کو سکسل بود محمد و علی خیر البشر محمد نے علی تمام بشر ان پر سے نوری بشر برشتوں پر سے خاکی بشر آدم صلی اللہ علیہ پر سے مائی بشر تمام کل انسانیت کو پچے ناری بشر تمام جنات کو پچے افضل ترین بشر کو سین در بچی کرے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ما تب یقر وسیع علی مرتضی حضرت علی نبی علی علیہ السلام ذات بابتت نہیں لا شک کا سوچ کے دل میں شک کیا سکتا شک بیانت سوچ اللہ کا فارم کا آخر ما منافقی مطلبی اس لیے خیر البشر ہونے میں شک سوچتا ہے تو خلاص کے خبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ حدیث پاک کی ذریعہ کا سوچین البخشی الحمدللہ اعتقاداتی حوالہ سلسلی کا تر دستارے آزان کلمات کی ریان نس جز آزان سمجھ کر محمد الوالی خیر البشر کا ہم اعلان تو خدا و تعالیٰ اسی نوری طرح اللہ مطالعہ چمیز اشارہ میز محمد ایک نور سراج اور منیر بن کر دنیا ہی کا مبوس ہے اور یہاں میں میں اچھی دعائی تلقین در یہاں میں دعا کوئی سا یاد اللہم جعل نورا فی قلبی یہاں میں ایک سوریان نور بخشیہ ہونے کی سلسلے اللہم جعل نی پروردگار بنا دے نورا فی قلبی میرے دل میں نور پیدا کر وَنُورًا فِي قَبْلِ مِرَ قَبْلِ مِرَ نُور پیدا کر وَنُورًا فِي شَعْلِ میرے بعد میں نور پیدا کر وَنُورًا فِي سَمِعِ وَنُورًا فِي بَسَرِ سَمَعَتْ مِرَ بَسَرَتْ مِرَ وَنُورًا فِي دَمِ مِرَ خُون مِرَ وَنُورًا فِي عَزْمِ مِرَ حَدِّيوں مِرَ
اور اسی طرح حرام اس کی گفتگو دوائے سنی نے بیان میں کیا نہ کیا چیز کا سوال ہوتی ہے ونور من فوق میرے اوپر بھی نور ہو ونور من تحت میرا نیچے بھی نور ہو ان یمینی و ان شمالی میرا دائیں بھی نور ہو بائیں بھی نور ہو آگے بھی نور ہو پیچھے بھی نور ہو ہر طرف نور بھی نور ہو واجی میرے خدائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی حق ہوئے حدیث پاک کی زمین کا دھوری میں اپنے خود اور کون بھی بیان میں دین رہا تو ہمیشہ یقین کا کبھی آپ سنت پڑھ کے مسجد نبوی کی طرف تشریف لے جاتے ہیں اور پڑھتے تھے کبھی مسجد نبوی میں بھیج کر پڑھتے تھے کبھی گھر میں پڑھتے تھے یہ دعا خود اور کون بھی دعائے سنیز دعا تو خدائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے جی مناجات کو یاد کی ہے خدا سے نور مبین کی اسبت کرتی واضح نشانات کو وہاں کے باوجود ذات رسول سے اللہ مجھے ابھی نورا فی قلبی ونورا فی قبری ونورا فی سمی ونورا فی بصری ونورا فی شعری ونورا فی اصلی دمی وخر فی اعزامی من خلفی ان یمین شمالی من خوف من تحتی اللہ مجھے ابھی نورا و آتی من نورا یا نور یا نور یا نور یا نور یا مدبر الامور و یا مقدر آوال صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آمد کی دعا کو اس بنا تقدیم دوسر اور یہاں رہا ایک نور بخشیہ ہمیں کی سلسلے میں دین مدام چندر و چندر یعنی چھوز کو ان سوگیاں دو بخش نور بخشیہ بننا ایک آسان اور معمولی کام بھی ہے اس کے لئے بڑی محنت اور تبدو گیا دوسر تین مہینہ اور ماہ مبارک شعبان اور معظم ہی تھی مہینے میں خدا بند عالم محمد شریف کسی یادگار بے اعزاز کو حاصل چن کو والا متقن حضرت اسد اللہ غالب علی نے ابھی طالب رحمت کے ذات والا کر بولا حضرت ابی قدیر سید الحمرانی رحمت کو ثانی علی مسکا دے تیرا رجب رجب مبارک مہینے میں اور رجب سے بھی میں فرائی خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان میں کہ شعبان بھی نہیں ہے اور رمضان بھی امت نہیں ہے اور کہ شعبان اور معظم بھی نہیں ہے خدا رب العالم اسی غوث و متاخرین شاہ سید محمد نور بخش یعنی مانا نور اور نور بخشا نور اور نور بخشا میں سے تعلق کچھ ہی نام سال تک پاک ہستی دنیا کائنات کا ظہور پذیر ہو چپ کو حضرت امام محمد مہدی خاتم ہو اولیاء اور دے پاک ہستی نام سال چیز ہو مہدی آخر زمان وقت میں زیادہ بابا تک کو دی پندرہ اشارہ موازن ہی ہو کی دنیا کا ظہور پذیر ہو محمد نسکا اور علی نسکا دوباری سلسلہ صوفیہ نوربخشی دور بچین اولنا محمد فی ابتداء کو محمد دین و اوسطنا محمد فی اوسط پسا محمد دین و آخرنا محمد فی آخر پسا محمد دین تین اطواروں میں تین دوروں میں اور اول محمد پسیر در بچین نر شعر اسلامی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم و اوسطنا محمد اوسط محمد پسیر در بچین نر خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا قصیر حدیث مبارک کی ذریعہ کا می بات کا امت بھی دینا ہے حسنی چی بولی خسی می شیعات کو خوب و خود زمانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زر و ترکی سلسلہ نور بخشی مسئلہ کے نور بخشی بانی اور دیت سہمہ حسنی حضرت شاہ سید محمد نور بخشنا بر اللہ مرکان اللہ مقام کرتے من تقوصا محمد و ارسلنا محمد و آخرنا محمد آخر حضرت امام محمد مہدی قیامت کے قریب یہ تین اطوار تین دور کر اولنا محمد و ارسلنا محمد و آخرنا محمد کلنا محمد و بھلی سلسلہ سوگیل و بخشیل تقلیق من بن لحاظ بیعات یبتین دو بھلی اولنا بیعات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیعات یبتین و اوسط والی آپ شاہ سے محمد نوربخشی تعلیمات نوربخشیوں سے بیعت کرتی و آخر بیعتون اور آخر حضرت امام محمد مہدی علیہ السلام اگر آپ کو جسا منتی کرنا بیعت کرتی
چونکہ عقیدہ ہی لہذا ایک نور بخش نور بخشنے والا نور لفظ ہے نور نام اسلام دین نور نور اس کے کو خدا تعالی نے قران میں بس خدا کے پیغمبر صلی اللہ علیہ والہ وسلم سے کوئی طلب کر اللهم اجعل نورا اور یا ہمیں نور بنا دے ہمیں نور بنا دے صلاح نور محمد کی ذات کو نور ہے لیکن ہمیں نور بنانے کے لیے یہ لب پر تکتی خدا یہ صلاح پر خدا سا نور وائد پر تکتی کیا خدا کی اللہ نور السماوات محمد لقد جا کم کتاب اللہ و نور مبین اور یا لگا اے نور بخش نور کا نور یہ رشتہ قائم کیا شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرکان آل مرکان یا کسی قدر زامتہ اور کلیہ تنسل کہ آپ نور چھل لگو چھے در میں آپ ایک نور بخشی نہیں بن سکتے نور بخشی بننے کے لئے آپ کو محنت اور قدر در گوست سلسلہ صحابی ریاضت میدان کو قدر در پر گوست قدر میت بیان کسی زبانی دعوے کے کہ ہم نور بخشی حضر نہ رہی دعوے جو ہے جوتا اور آپ نور بخشی نہیں بن سکتا جب تک آپ اس نور بخشی بننے والے آمال کے طرف قدر نہ بڑھیں ہر چیز کا ایک سانچے مقدر سانچی رو جب تک یا قدم یا سمتنا یا دن مقدر ایک مٹی دیکھو جب وہ ایک زمانہ ایسا بھرکی وہ ایک پڑا ہوئی مٹی آپ نے اس میں پانی ڈالا پھر یہاں میں سیدھے مٹی یہاں میں سیدھا پھر مختلف چیزیں اس میں ڈالنے کے بعد پھر یہاں میں سیدھے مدہ نصیر مدہ نصیر بخشی ہوئی جب اس سانچے میں ڈالنے کے بعد پھر وہ بنتا ہے دیر خوشی میں خوشی تین شکل اختیار پھر اس کے اندر نکھار اور مضبوطی پیدا کرنے کے لیے خوشی چیزوں کا لکھ اس کو بٹی میں ڈالا جاتا ہے جب وہ آگ کے تپش میں پکنے کے بعد پھر بنتا ہے مضبوط ترین تین بنتا ہے اس سے دس دس بارہ بارہ منزلیں کا عبارت کرنے ہوئے اس کے لیے تو بھلی نور بخشی بننے کے لئے چھوڑ لیا آنا میں سے زبانی دعوے سے ہوئے اس کے لئے بہت سے بڑے محنت کرنا پڑتا ہے تو بھلی چین در بچین چین کو خدا سے قرآن ہو اللہ نور السماوات ہو اللہ چین در بچین کا حملہ بسی مستی ہو گئے محمد لقد جاء کتاب اللہ نور ہو گئے نور محمد کی طرح نور سو ہو گئے اب اللہ اور اس کے رسول کی نور کی طرف اگر تم نے اپنا رشتہ تعلق کرنا ہے جوڑنا ہے تو تمہیں بھی سراپا نور بننے کی ضرورت ہے نور بننے کی ضرورت ہے تاکہ نور اور نور کے ساتھ رشتہ قائم و دائم ہوگا خدا نور محمد نور اور آپ بھی نور بخش بننے والا آپ بھی نور بننے کی ضرورت تو اچھی ہے غوث المتحرک شاہ سے محمد نور بخش نور اللہ علیہ وسلم مرقد و مقام یا خوزی خدا بند اعلیٰ نے کتاب دستور حیات کی طرح رانا صحبہ رسول سیرت کردار علی کا ہمیں نور بننے کی ایک خصوصی عدال ایک دل آرے عظیم چیز چی وقتی عدال نہیں چاہتا جب تم پر عمل پہ رہا نور بننے تو حوث المتحرین شاہ صلی اللہ علیہ وسلم نور اللہ علیہ وسلم مرکال علیہ وسلم نزدیک نور بخشی بننے کے لئے کیا کرنا ہوگا کشم الحقاری بھی بیان کو جو سیالہ نور حضور اہلا پہلا نور کو نور حضور نور حضور چیز پر بچی نلے نور حضور پیدا جالا یا کسرہ کے ساتھ میں حضور گزی کو رکھا حضور سلسلہ پر چلے کسرہ کے ساتھ میں گزی کا تو کوئی کیوں مدعا آسانی گوئے کہ انسان ہر انسان نہ ہونے والی چیز ممکن آپ کے لئے آپ جب تک حضور پر نہیں بیٹھتے کہ آپ کو نور حضور حاصل نہیں ہو جب نور حضور سے حاصل سو سمجھ میں یاد ہے تو ہی نور بھی گیا تن میں تو بھلی توبہ بیت کو عام آدمی چیزیں کا توبہ بھی ہونا کسی مرشد کامل یا میں مرشد کامل کوئی طرح میں اجازت یافتہ سے بولا چیتا ہے پیر طریقہ پیر طریقہ مرشد حقیقت اجازت یافتہ ہوں سوگیہ مرمشن آگو کی پیر کو بچے مرشد کو بچے دے دو بھرشیوں پر عالمان شریعہ شریعت کو نرے سے عالم کو واسطہ ہے عالم کو بچے پیر کو چھوڑا ہے پیر آنے طریقات طریقات کو نرے سے پیر تعلق رکھتے ہیں مرشدان حقیقت حقیقت کو نرے سے مرشد تعلق
وسيهان آدم معرفت من رسي شو تعالوا يتبين لقد جاءكم كتاب الله قرار ويتبين خوة سي نور يس سياهي بروش يتبين دير اي زمين اي خوة بي سنبان اي تهم بي خوة دي سياهي بروش كوم وان مرسلات اي بانت رجلتی وي هواون كي قسم خوة نور جي قرار بي اي خوة سي نور محمد نا قرآن نوري دي وراثت كو خرار بي اسم بيس قرار بي سوچی کے سہاری کہتی کا خدای حضور اللہ سے شبیر ناری رسے خدا رب چلن بندگی رسے دعای صبحی عبران بھتیر کی دعا کن مناجات کن خفیر سے خدای بندگی رسیس نرے دے افراد کن چی اندر بچی نرے قرآن نور کونا محمد نور کوئی کو وارث دیم اور دے اسم اسم خدا رب دار رسیم کن دور زمین سیحان عالم مارے گا مشیر کو بڑھتے ہو اسی طرح چیز پر بچین نارے دے وقت تینوں دے مرشد کو سی آنا توفیق من من چی توفیق من من دوام حضور نہ ذکر نہ توفیق کار پر اب نور حضور آنا حاصل وچین نارے بھئی ظاہری علامات کو چین انسان جو تینوں نور حضور پیدا سو بھی ظاہری علامات چین دے علامات کو دوئیں یا نام بے حضور سو سو نارے یعنی سمیم کو لکشش سمیم سمیم سو جب تک یہ حضور سمت میں یہاں چین بھانے ہوگی جو انسانی ظاہری علامت کی دو جائے نور حضور حاصل سو بھی علامت کو دوئی یا بے حضور اچھی کرے یو یا سن چاپ چے گہری نینی اپنے حواظ ہم یا حضور شاپ اچھی کرے اور امید سب بھی اور بے چیزی دے رہا سام چے گہر بھائی تھگاوہ جو نصاب جو نور حضور سمیر کی نور پیدا سو بھی علامت تا یا حضور کا مدود نہ یہاں چین سا پرواہ مسوانا بیت دفتے سوانا دوپ پر آلو بچوک ساتو یا نور حضور حاصل مسوح کے علامت جب تک نور حضور حاصل سوا سمیت نا نور توبی کا یا پیاربان بیوئے نور توبی کا تین بھی میں دو بھلی گسرا کے سال لگتا اسی جمرہ ستو توبو ہی لگتا اسی دوبارہ دی ہوئی توبو لگتا اسی بیاد بھی مقصد پچی اس وقت تک توبہ کریں جب تک لگتا نور توبی کا قائم و دائم ہوئے مر کو توبہ بار بار کرنے کی جس طرح جسم کو لحسن من مذہبت کیوں یہاں اسی چوبیس کا دو دن میں سے آپ خصوصاً شہروں میں تو ستوہ کا چوبیس گھنٹے میں ایک دفعہ آپ اپنے ظاہری جسم کو لحسن نہ دے تو بردو پیدا ہو جاتا ہے لیکن یعنی روح کو لگیں گے حسن کو چین توبہ جتنا آپ توبہ کریں گے آپ کا روح پاک و صاف ہوتا ہے توبہ روح کا حسن ہے پانی جسم کو روح کو سرائی در ترکیر پاک و پاکیزہ در ترکیر دے حسن بھی میں پرکوشی تو گئی جب تا یہاں نور توبی کا کاربن سو سے میں نہ یہاں سو و سلا کی پاون وانے نور سلا آپ کے اندر پیدا دیتے ہیں نور سلا کونے چوہے وانے نور توبی کا کاربن سو میں نے انسان کو توبہ رسول اللہ قلمہ وانے دو خواہ پر جھوٹا سوال پیدا دیتے ہیں سو جب اللہ شکالوں کی دے میار پر اپنی جب نور ہے وہ توبی کا جب حاصل واچن نہ رہے سو و سلام کی پاون میں کھولا خیق خازا ضرورت کی خیق چی بود بر بھی چیوہ کھولا خیق کھولا ایک دے تو سو تیر کو اس نے خیق کو کھولا آدھا مصر مجھے کھولا سیمہ سکت تکانی بود روح کلپتے ہیں جب تک وہ نماز نہ پڑے اس کو سکون و چین نہیں آتا نور سلام کو یہاں جب حاصل واچن نہ رہے یہاں ذکری طرف بڑھ رہے ذکری طرف نہ ذکر دیا لیا یا رشمی بولا ذکری کشش کر تا نور سلام نور توبہ نور ذکر یا حاصل مولا چکنے رہے ذکر بولا چون در بچنے رہے سستی کاہیمی ذکر کو توبہ آواز کو پا چکنے رہے سمیر بھی وہ شیطان اسی نفرت کے رہے تا ذکر کو مدانا جہاں پاس پاس بھی بولا ہوئی دے سوال دستا رہے مومن کو بھی تقاضا چھے قرآن اسے بیان کرتے ہیں اذا تلیت علیہم آیاتہ خود سے کا خدائی نشانی تا ذکر بھی آتی نہ رہے جس طرح ابراہیم خلیل اللہ لائے امتحان لائے جبریل آمین بھی سے یا پروردگار یا بھی سے ابراہیم نے خلیل مصر کو گاوے یو چھے مال اور دولت نا حضرت ابراہیم ان دور دانے تک من ہوئے 70,000 کھیر پر یوں کے رکوانی کے رہے ان کے جیموں نے پر پی زنجیر کو سونے کر دو وقت پی نچی ہوئے جبریل ہوئے سو سے خدای میں انتھوں میں نا خود کی رہے ہوئے سلخان چین لحاظ نا یعنی خدا کوئی دن آرے تاریخ چونت یعنی نوری بچ کمانا نہیں رہتا ہوں ابراہیم
سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح إبراهيم خدائي تشهد اور ابراہیم حضرت دیکھو ہے نور خط پر اے نور ولیا خدا ابراہیم جان کی خدائی ہے تاریخ پر سبحان اللہ یہ واقع حبیب سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ ابراہیم اس کو خداوندی فریاد ان کی شرف جبریل سے جب تک تک یا ابراہیم کا جبریل مغیر کا امتحان ہے نور یا مبارک نہ یہ نور نہ بنا یہ زیادات روشن چھ میں نہ خدای طرف نہیں کہتے ہم واقع ہے خدای قدیم ابراہیم نے خدای کی تک کو باجی رسمی میں اشد نہ محمد کو زفر یاد کر تا دیرے یا نہ خدای کی تک کو پروسن اسمی میں نہ رب سو سے پڑے دا وقت میں مدد مسی نتی کا مدد ابھی ہمیں داسان نور رسول تولانا نور صلات نتی نہ جو داخل مسعود یا جب بھی وہ اقوال آمدہ کی چیز کو لکھے کاربن اور مسلم اب نور صلاح داخل وچی کا ذکر طرف لوگ پر کشش کو بڑھائے گئے نور ذکر داخل وچی کرے چوہ در وقت کینو نور ذکر وچی کرے کسرت سال ذکر میں سے بسنا انوار متنم ہے یا اقوال سن قلبی تاکہ اس نیر بگت کی پردہ تم پر لے رہے تزگوب تم پر بے نور تم پر داخل ہوئے یہ نور کو تھنکھن پر لے نور ہی دے نور کو حاصل وقت کو حضر نور دان دے نور کو سوسولا تھو سے اے میون لا چل با اے میون لا تقسیم بے دے مرحلی کا آئی سمنا مجھے نور با پھر بنتا ہے آپ نور بخشی زبانی دعویٰ جیسے یہاں نور بخشی نہیں بخشی نور بخشی نور بخش نور بخش دے نارے عظیم مرتبہ تطب کی دے نارے عہدہ چکن نور بخش نہ سیاسی نہ کھلی اپو سی نہ کھلی زیزی سی نہ کھلی بابا سی نہ کھلی بوس سی نہ کھلی مرید کو رتا خواد کر کے ایک لقب چکنیل خواجہ ساک کا تغیر کا سر بود آمدہ اس غیب نامش نور بخش بود چون خودشی در ذاتش در نور بخش آمدہ اس غیب نامش سیاسی نور حضور نور توبہ نور صلاح نور ذکر تمام نور کوری کلا نامی سم پر رواچک مرے سراپا دینارے نور چیزت مچن کرے انوار متنب غیبی خدای انوارات کن غوش و متاخرین منتقی واچن کرے شاہ سعید پہلے بنا نور بیر پھر بنا نور بن پھر بنا نور بس تو ہر دیگی چیز یہاں نما نور بس نور دینے والا ہے تو نور لینے والا لا نور لینے والا ہے تو نور دینے والا لا تو اللہ چن اللہ ہوں نور سماوات محمد جن لقد جاءكم کتاب اللہ و نور مبین اور یا نبی شاہ صاحب جن آمدا از غیب نامس نور بخش بود چون خورشید ذات اس نور بخش یا نبی نور بخش چون لگا نیل دی تمام تر مراحل سے گزر جانے کے بعد پھر بنے گا آپ نور بخش نور بخش بننے کے لیے یا نوردان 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 بننے کے لیے آپ کو نوربین نوربین بننے کے لیے آپ کو نور ذکر حاصل کرنے کے نور صلات حاصل کرنے کے لیے نور توبہ نور توبہ حاصل کرنے کے لیے نور وضو حاصل کرنے کے لیے کثرت کی ضرورت ہے پھر بنے گا پھر آپ دو مسوں کرے یعنی نور بخشیت یہ دعوت چین در بچی کرے چھوٹے بہلی بنا چی سلسلہ سوگی سلسلہ مرد پر پین سلاسل مگر دے عظیم المحتبت سوگی سلسلہ گا سوگی رونا صوفیہ نور بخشنے نور بخشنے والا صوفی دے اعزاز کو خاتم المرتبت خاتم النبی رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اسی پیشن گوئی نسبت پر پی دے ذات کو دنی شعبان معظم پندرمی شعبان اللہ پیدا سو حد پر پی دے ذات شاہ سید محمد نور بخشنے والا اللہ تعالی مطالی دے ذات کو نور بخشی ہونے کی جب دے مقام پی کا حائز ہوئی بچن کرے گاہ سلسلہ صحابی بزرگ چی کسی اعلام مدس پی دعویٰ مدس پی اور آنے والے سوز دیتا دعویٰ بیر میں اگر بیس نچی نہیں کر سکتا تو بھلی غوث بن سکتا ہے سوہے نور بخشی غوث آزم بھی بن سکتا ہے آنے والے وقتوں میں غوث بھی بن سکتا ہے غوث آزم بھی بن لیکن غوث المتاخرین نہیں بن سکتا یوں سوہے نور بخشی
حضرت امام مهدی اگر شام نزان خیلی پسند یام نایا خاکه نایا قرآن چی نایا حدیث چی نایا کتب چی نایا کوئی شریعت چی نایا طور طریقه قرآنی میں اگر حضرت امام مهدی اگر شام حضور شو نزان یعنی عقیده این کی شاسه این محمد نور بخنه و الله رحمه الله مفانی بیان کسی چو باید تک پی زمانه رسولی کچی به در بچی کرے اتمال کنی بیا اور لوگوں کو عمل کرے چاہت میں زمانه رسول اللہ علیہ وسلم ان اللہ امرنی ان ارفع اختلاف من بین هذه الامت و بین شریعت محمد کما کانت فی زمان من غیر زیادت او نقصانی و اول فرا و ثانی و بین شریعت محمد بابای کنید هم کسی چی کسر بیوست؟ دعوی اسمیم که این رسی زمانه رسول خوب هو خدای پیغمبر صلی اللہ علیه و سلمی دور حیاتی هم کنه چخص اصول کنید ایش چی کم ممسمین ایش چی کسی بد پید دوری جن این مذهب صوبیتا و المیزان مستقیم لیسا فی غلوی ولا مخرین و هاز حق طریق المستقیم اور دو چین در و چین نره اصل حق راستو غلوین ولا مهم دین و کمی بشی توسه بس چه سامل بین خوب هو زمانه رسول پیان سر از کتی رحمی مطا و حسن مطاقی تعلیمات که من تیرا بسون سے دین زبانی میں ہمیں اگر نور بننا ہے تو نور بخشی بننے کی ضرورت ہے جب تک آپ نور بخشی میں بننے گے تو آپ نور بننے گے یہ میں نمتی دعائی سبحین اچھی اپنے اولاد فتحیم زرز یہاں کے نمال دعوت پر ترجمہ کی پیسے جکتوس خان سے مناجات بچو امیر کبری سے جہاں پر خاتم النبی نے دی دعا کو قوت و خلوق ابن شیخ ابو طالب مکی سے جوزت ذات رسول خانے سے خود دعا لیتوا اللہم جعلی نورا کی طالبی نسمی بھی نور پیدا دوست و نورا بھی شعری نی بات بھی نور پیدا دوست نی حدی نور پیدا دوست نی خط بھی پیدا دوست نی گوشت بھی پیدا دوست نی چمبلی پیدا دوست نی آگے سا نور نی پیچھے سا نور نی اوپر سا نور نیچے سا نور دائیں سا نور بائیں سا نور یا نور یا نور اے نور بخشنے والا تھا ہمیں نور بخشنے والا تو چین خدا نور ہونے کی حیثیت سے مصطفیٰ نور ہونے کی حیثیت سے آپ بھی اگر ان نور کے ساتھ اپنا رشتہ قائم کرنا ہو تو آپ بھی نور بخشی بننے کی ضرورت ہے اس کے لئے کیا کرنا ہوگا دین مرشد کاملی حدا لمن کا دوام حضور تولان حضور کا مرن کامل دوست دو سون زمرے آپ انشاءاللہ نوربین بنیں گے پھر نوردان بنیں گے پھر بنیں گے آپ کو بس نور بس بن کر کو ماں ولی لگی دوار تبدیلی یہ رب کے دروازے پر یا اللہ آمین یا اللہ نور